بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اردو ٹچ کی جانب سے میں ہوں جی ایم ساگر۔ دوستو، آج میں آپ کے لیے پولیس پی ایس ڈی ڈیسز ڈی وی ڈی ون لے کے آیا ہوں۔ تو اس ویڈیو میں ہم اس ڈی وی ڈی کا ریویو کریں گے، اس میں دیکھیں گے کہ اس میں کس طرح کے ڈریسز ہیں۔ تو اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل اردو ٹچ سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ دوستو، آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہماری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیا کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو پروموٹ کیا کریں، کیونکہ ہم آپ لوگوں کے لیے آئی ٹی کی اچھی اچھی ویڈیو بناتے ہیں۔ تو چلتے ہیں ہم اپنی ویڈیو کی طرف، اور ہم اس ڈی وی ڈی کا ریویو لیتے ہیں۔ میں نے اس ڈی وی ڈی کو آڈر فوٹو شاپ میں اوپن کیا ہوا ہے، تو میں ون بائی ون فائل کو کلوز کروں گا تاکہ آپ دیکھ سکیں کہ یہ کس طرح کی ڈی وی ڈی ہے۔ تو میں کہتا ہوں کہ آپ کو یہ ڈی وی ڈی پسند آئی ہوگی۔ آپ نے اس میں صرف اپنا فیس ایڈجسٹ کرنا ہے امیج کے مطابق اور فوٹو شاپ میں، تو آپ کی جو امیج ہوگی وہ اس ایڈجسٹ میں ایڈجسٹ ہو جائے گی۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں نئے ڈیٹا کے ساتھ۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو پلیز سبسکرائب کیجیے اور ہماری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر بھی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔